मासूम के कांधों पे जनाजा है नकी का, मासूम के कांधों पे जनाजा है नकी का, डूबा हुआ इस दर्द में कुंबा है नकी का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मकीन मदीना और नजफ़ के व्यूअर्स, आई होप कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। आज है नजफ़ में शब 3 रजब, यानी कि आज शब है शहादत इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम की। और इस वक्त हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं हरम इमाम अली के मनाज़िर। ये शब के मनाज़िर हैं। शब में हम मौला के पास आए हैं पुरसा देने के लिए उनको, उनके पोते का, कि जो सामर्रा में शहीद कर दिया गया और तन्हा एक कुएं में कैद कर दिया गया, और एक कुआं उनके कैद खाना था जिसमें उनको कैद कर दिया गया। मैंने उस कैद खाने की एक व्लॉग भी बनाया है, वीडियो भी बनाया है, उसका लिंक मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, आपको ऊपर नज़र आ रहा होगा। और अगर किसी ने वो नहीं देखा तो वो ज़रूर देखिए। उसमें मैंने आपके साथ कैद खाना इमाम अली नकी की सारा व्लॉग बनाया है, जहाँ जहाँ मौला को कैद किया गया। वो बहुत एक दर्दनाक वो जगह है, वो मकाम है कि जहाँ पर हमारे और आपके इमाम को कैद किया गया, हमारे 10वें इमाम को, कि जिनका पूरा नाम इमाम अली नकी, इमाम अली है उनका असल नाम जो है वो इमाम अली अलैहिस्सलाम है, और कुनियत उनकी अबुल हसन है, और लक़ब जो है वो उनका नकी है। चूँकि आपसे पहले हज़रत अली मुर्तज़ा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की कुनियत भी अबुल हसन थी, इसलिए आपको कहते हैं कि आपको अबुल हसन सालिस भी कहा जाता था, यानी तीसरे अबुल हसन कहा जाता था। अबुल हसन सालिस भी आपको कहा जाता था। और आपकी वालिदा माजिदा का नाम समाना खातून था, और आप 5 रजब को मदीना मुनव्वरा में आपकी विलादत हुई है, और 6 बरस अपने वालिद बुज़ुर्गवार के ज़ेर साया ज़िंदगी बसर किया आपने। इसके बाद इसी कमसनी के आलम में आपके वालिद बुज़ुर्गवार से जुदा हो गए, क्योंकि उनको उस वक़्त के जो हुक्मरान थे इमाम मोहम्मद तकी को उन्होंने इराक़ बुला लिया था, और जिसकी वजह से आपको अपने वालिद की जुदाई बर्दाश्त करनी पड़ी। फिर 29 ज़िलक़ात को जब आपके बाबा की शहादत होती है, तो फिर आप इमामत की ज़िम्मेदारियां संभालने के लिए इमाम अली नकी जो हैं वो सामरा गए, इराक़ गए, और अपने वालिद का उन्होंने नमाज जनाज़ा पढ़ाई, उनको कफ़न दफन किया। और कहते हैं कि इमाम अली नकी के कंधे पर इमामत की ज़िम्मेदारियां आ गई, तो छोटी सी उम्र में आपके ऊपर इमामत की ज़िम्मेदारियां आ गई। और ये आपके सामने मनाज़र हम शेयर कर रहे हैं इमाम अली के हरम के। ये देखिए यहाँ पर किस तरह ज़ायरीन मजालिस बर्पा कर रहे हैं और मातम और मजालिस कर रहे हैं। बहुत ही एक गम का आलम है इस वक्त हरम में, और लाइव भी चैनल पर दिखाया जा रहा है, जो हरम का अपना चैनल है उस पर भी दिखाया जा रहा है। और हर जगह इमाम अली नकी के लक़ब के बैनर्स लगे हुए हैं हरम में माशाल्लाह। और व्यूअर्स, इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम ने 40 साल की उम्र में जाम शहादत नोश किया, और आपके 4 बेटे और 1 बेटी हैं, जिनके बेटों के नाम इमाम हसन अस्करी, हुसैन, मोहम्मद, और चौथे बेटे का नाम जाफ़र है। और मुतवक्किल ने आपके दौरे हुकूमत में आपको जहर दिलवाया गया, आपको दुश्मन अली की वजह से आपको शहीद करवा दिया गया, क्योंकि आपको पता है कि ये सब दुश्मन अहले बैत जो हैं वो मौला अली से कितनी नफ़रत करते थे। उनकी नफ़रत की वजह से उनके बच्चों को, उनकी औलादों को किस तरह अज़ियतों में उन्होंने रखा। और वो कैद खाना अगर किसी ने देखा है या नहीं देखा तो वो ज़रूर आप देखिए, वो किस तरह का एक तारीक और छोटा सा कैद खाना था कि शायद इमाम अली नकी ने भी इमाम मूसा काज़िम की तरह सजदे में ही अपनी वो उम्र, अपना वो वक्त गुजारा होगा, क्योंकि उसमें ना तो सही से खड़ा हो सकता है इंसान, ना झुक सकता है, और ना ही लेट सकता है। वो इस कदर तारीक और छोटा उनका कैद खाना था। इमाम अली नकी ने भी शायद अपने जद की तरह या तो खड़े होकर या तो सजदे की हालत में अपना वो वक्त गुजारा होगा, इबादत में गुजारा होगा। हम मौला को पुरसा पेश करते हैं, मौला अली को, रसूल खुदा को, अपने वक्त के इमाम को, और सब खुसूसन बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद।
ان کی خدمت میں ان کے بیٹوں کا، ان کے پوتوں کا ہم پرسہ پیش کرتے ہیں، کیونکہ آج کی شب بھی بہت بڑی ایک قیامت کی شب ہے، کیونکہ جب ایک امام کی شہادت ہوتی ہے تو زمین و آسمان لرز اٹھتے ہیں، کیونکہ ایک یہ حجت خدا ہیں ایک زمین پر، جن کی وجہ سے زمین و آسمان میں قرار ہے، ان سمندروں میں قرار ہے، ان پانی میں قرار ہے، تو یہ حجت خدا ہیں، ان کی برکت سے زمین و آسمان اس وقت ٹھہرے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ ہر جگہ گروپس میں شکل میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، مجالس ہو رہی ہیں۔ اور ایک واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی چلو امام علی نقی کے دور کا، کہ ایک شیعہ ہونے والے شخص کا میں آپ کے ساتھ واقعہ شیئر کرتی ہوں کہ اصفہان میں ایک شہر ہے اصفہان، اس میں عبد الرحمن نامی ایک شخص رہا کرتا تھا۔ یہ شخص شیعہ تھا اور بلا خوف جرت کے ساتھ بولنے میں مشہور تھا۔ ایک دفعہ کسی نے اسی سے پوچھا کہ تمہارے شیعہ ہونے اور حضرت علی نقی، امام علی نقی علیہ السلام کو امام ماننے کا کیا سبب ہے؟ تو عبد الرحمن نے کہا کہ ایک دفعہ اصفہان کے لوگ میری شکایت لگانے کے لیے مجھے پکڑ کر متوکل کے دروازے پر لے گئے۔ جب ہم داخل ہونے کی اجازت کے انتظار میں دروازے پر کھڑے تھے تو وہاں امام علی نقی علیہ السلام کو دربار میں حاضر کرنے کا حکم صادر ہوا۔ تو میں نے اپنے ساتھ کھڑے لوگوں میں سے ایک سے پوچھا کہ ابھی جس آدمی کو خلیفہ نے حاضر کرنے کے لیے کہا ہے وہ کون ہے؟ تو مجھے اس نے بتایا کہ یہ حضرت علی علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں، رافضی اسے اپنا امام مانتے ہیں۔ اس نے عبد الرحمن کو بتایا کہ رافضی اسے اپنا امام مانتے ہیں، تو اور متوکل اسے قتل کرنا چاہتا ہے۔ میں نے اپنے دل میں کہا کہ اس آدمی کو دیکھے بغیر میں نہیں جاؤں گا۔ پھر تھوڑی دیر گزری تھی کہ امام علی نقی علیہ السلام گھوڑے پر سوار وہاں پر آئے، تو لوگ انہیں دیکھ کر کھڑے ہو گئے اور ان کو راستہ دینے کے لیے ہٹ کر دونوں طرف ہو گئے، یعنی کہ درمیان سے ان کو راستہ دیا گزرنے کے لیے، اور انہیں دیکھنے لگے امام علی نقی کو۔ تو عبد الرحمن کہتا ہے کہ جب میری نظر ان پر پڑی تو میرے دل میں ان کی محبت پیدا ہوگی، اور میں نے دعا کی کہ اللہ انہیں متوکل کے شر سے محفوظ رکھے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہر امام کے چہرے پر اس قدر رونق ہوتی ہے، روحانیت ہوتی ہے، نور ہوتا ہے کہ جو بھی دیکھتا ہے وہ ایک ان کا قائل ہوئے بغیر، ان کا محب ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا۔ یہ بھی ایک معجزہ ہوتا ہے امام کا یا نبی کا۔ تو کہتے ہیں کہ اس کے دل سے یہ دعا نکلی کہ متوکل کے شر سے اے اللہ اس کو محفوظ فرما۔ اور میں اپنے دل میں مسلسل دعا کر رہا تھا۔ جب امام علی نقی میرے سامنے آئے تو امام نے مجھ سے کہا کہ اللہ نے تیری دعا قبول کر لی ہے اور تمہاری عمر کو طولانی کر دیا ہے اور تمہارے مال اور تمہاری اولاد میں اضافہ کر دیا ہے۔ عبد الرحمن نے کہا کہ میں ان کی ہیبت و جلالت سے کانپ گیا اور اپنے ساتھیوں میں جا گرا، یعنی وہ بے ہوش ہو گیا۔ ان کی وہ چہرے کی ہیبت اور جلالت دیکھ کر اس قدر اس پر طاری ہوئی کہ وہ بے ہوش ہو گیا، اپنے ساتھیوں میں جا کے گر گیا۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ میں نے کہا میں ٹھیک ہوں۔ اس نے امام سے کہا کہ میں ٹھیک ہوں، تو وہ کہتا ہے کہ میں نے مخلوق میں سے کسی کو اس بارے میں نہیں بتایا تھا، یعنی اس نے اس بات کا کسی سے ذکر نہیں کیا تھا۔ تو کہتا ہے کہ جب میں واپس اپنے شہر اصفہان آیا تو اللہ نے مجھ پر امام علی نقی علیہ السلام کی دعا سے اپنے رزق کے دروازے کھول دیے، اور آج میں ہزار درہم سے اپنا دروازہ بند کرتا ہوں، یعنی اس کے پاس اتنا مال و دولت آ گیا تھا، اور گھر سے باہر جو میرا مال ہے وہ اس کے علاوہ ہے، یعنی کہ گھر کے علاوہ اندر جو ہے وہ مال اور ہے، اور گھر کے باہر جو مال رکھا ہوا ہے وہ اور ہے، یعنی اتنا اس کے پاس مال و دولت آ چکا تھا۔ اور کہتا ہے کہ مجھے اللہ نے 10 بیٹے دیے اور اب میں 70 سال سے بھی زیادہ کا ہو چکا ہوں۔ تو دیکھیے امام کی صرف اس کے دل میں ایک محبت پیدا ہوئی، حالانکہ وہ امام کو نہیں جانتا تھا، پہچانتا نہیں تھا، لیکن صرف ان کو دیکھ کر اس کے دل میں ایسی محبت طاری ہوئی کہ اس نے دعا کی کہ متوکل کے شر سے اس شخص کو محفوظ فرما۔ تو مولا نے اس کو کتنی اچھی دعا دی کہ وہ اس کو دولت کے بھی اس کے انبار لگ گئے اور اس کی اولاد میں بھی اضافہ ہو گیا۔ تو ہم بھی مولا کے سامنے آ گئے ہیں، ان کے جد کے سامنے آئے ہیں، ہم زری کے سامنے آئے ہیں، اور مولا سے دعا کرتے ہیں کہ امام علی نقی کی ہمیں روز قیامت شفاعت نصیب فرما، اور ہماری عبادات کو، ہمارے پرسے کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، اور جس نے مجھے دعا کے لیے کہا ہے سب کی دعاؤں کو مولا امام علی نقی کے صدقے میں قبول و منظور فرما انشاءاللہ۔ جتنا صاف تراشا گیا یہ خالق سے، کہا خدا نے کہ سب کو یہیں جھکانا ہے۔ علی پہ نظر کر کے کبریا نے کہا، علی نقی پہ نظر کر کے یہ کبریا نے کہا، اب اس کے بعد علی اور کیا بنانا ہے۔ اس خوبصورت شعر کے ساتھ مجھے اب دیجیے اجازت۔
انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. گھر میں مجالس برپا کریں, مولا کو پرسہ دیں زیادہ سے زیادہ. انشاءاللہ اپنی فیملیز کے ساتھ آباد رہیں, شاد رہیں. اللہ حافظ.